بسم اللہ الرحمن الرحیم، 18 پارے زبانی سنا دیے۔ حضور سیدنا غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی عمر 4 سال کی ہوئی تو آپ کے والد ماجد سیدنا ابو صالح نے آپ کو مکتب میں داخل کرنے کی غرض سے لے گئے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ استاذ کے سامنے دو زانو ہو کر بیٹھ گئے۔ استاذ نے کہا پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو آپ نے بسم اللہ شریف پڑھنے کے ساتھ ساتھ الف لام میم سے لے کر مکمل 18 پارے استاد کو زبانی سنا دیے۔ استاد نے حیرت سے دریافت کیا کہ یہ کب پڑھا اور کیسے یاد کیا؟ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے جواب دیا، میری والدہ ماجدہ 18 سپارے کی حافظہ ہیں، جب میں حکم مادر میں تھا تو وہ اکثر ان کو پڑھا کرتی تھی، لہٰذا یہ 18 سپارے سنتے سنتے یاد ہو گئے۔ سبحان اللہ۔